This program is brought to you by KBN Tax and Accounting. السلام علیکم. اس وقت ہم موجود ہیں پاکستانی کونسلیٹ میں ہیوسٹن امریکہ کے اندر, اور میرے ساتھ موجود ہیں پاکستان کے کونسل جنرل ہیوسٹن میں جو تعینات ہیں ابرار حسین ہاشمی صاحب. جس طرح کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ پوری دنیا میں اس وقت کرونا کا خوف ہے, اور امریکہ میں بھی صورتحال کچھ بہتر نہیں ہے. اب تک کے جو اعداد و شمار ہیں کہ کوئی 40,000 کے قریب کیسز جو ہیں وہ سامنے آئے ہیں کرونا کے, اور 500 کے قریب ہلاکتیں ہو چکی ہیں. اور ٹیکسس میں بھی صورتحال جہاں ہم موجود ہیں ہیوسٹن میں, یہاں پہ بھی کچھ زیادہ بہتر نہیں ہے. ابھی بھی یہ اعلان ہوا ہے کہ آج شام تک شاید اعلان کیا جائے گا شہر کو لاک ڈاؤن کرنے کے لیے. تو امریکہ کی کم و بیش بہت سارے شہروں میں صورتحال, بہت ساری ریاستوں میں صورتحال بہت خراب ہے اس وقت, اور تقریباً 7 کروڑ کے قریب لوگ جو ہے وہ لاک ڈاؤن کا شکار ہیں. بڑے بڑے شہر جو ہیں وہ لاک ڈاؤن کر دیے گئے ہیں. نیو یارک ہے, سان فرانسسکو ہے, کیلیفورنیا ہے, بہت سارے شہرز ہیں. اور اس وقت ہم اسی صورتحال میں جو یہاں پاکستانی ہیں امریکہ میں رہتے ہیں, اور ان کو بھی ان مشکلات کا سامنا ہے. بڑے پیمانے پہ لاک ڈاؤن ہونے کی وجہ سے, اس صورتحال کی وجہ سے لوگ بے روزگار بھی ہو گئے ہیں, اور ان میں پاکستانی بھی شامل ہیں, اور ان کو مشکلات کا بھی سامنا ہے. نہ صرف فائنینشیل کرائسس کا سامنا ہے, بلکہ اس کے ساتھ ساتھ دیگر بہت سے ایشوز ہیں جو سامنے ہیں. خصوصاً ایک بہت بڑا ایشو جو سامنے آیا ہے کہ پاکستان کی جانب سے جو سفری پابندیاں لگائی گئی ہیں, اس کے بعد جو لوگ امریکہ میں پاکستانی آئے تھے اور وزٹ ویزے پہ, اسٹوڈنٹ ویزے پہ, دیگر چیزوں پہ, تو اب ان کو وہ واپس کیسے جائیں گے؟ ان کا ویزا جو ہے وہ ایکسپائر ہونے کے قریب ہے. تو اسی مختلف موضوعات ہیں کہ لوگوں کی, پاکستانیوں کی, پاکستانی کونسلیٹ کس طریقے سے مدد کر رہا ہے. جو ہیوسٹن کا میں آپ کو بتاتا چلوں, جو پاکستانی کونسلیٹ ہے یہ امریکہ کی 9 ریاستوں کو کور کرتا ہے. تو ابرار حسین ہاشمی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے ڈیٹیل لیتے ہیں, معلومات لیتے ہیں, ان سے پوچھتے ہیں کہ پاکستان کا کونسل جنرل کے ہونے کے ناطے یہ کیا ذمہ داریاں ادا کر رہے ہیں, اور پاکستان کا کونسلیٹ اس سلسلے میں اس کریٹیکل سچویشن میں کیا کردار ادا کر رہا ہے. جی ابرار صاحب, کیا حال ہے, خیریت سے ہیں؟ السلام علیکم عامر, آپ کے وساطت سے میں اپنی امریکن پاکستانی کمیونٹی اور جہاں جہاں پاکستانی رہ رہے ہیں ان کو یوم پاکستان کی مبارکباد دینا چاہتا ہوں. یہ بہت مشکل وقت ہے ہمارے لیے. ہم نے بہت ساری تقریبات جو کہ 23 مارچ یوم پاکستان کے بارے میں تھیں, یا کوئی اور تقریبات تھیں, یا تو مؤخر کر دی ہیں یا ٹوٹلی منسوخ ہو گئی ہیں, مکمل طور پہ منسوخ ہو گئی ہیں. اس میں کہتا چلوں کہ یہاں کونسلیٹ جنرل آف پاکستان نے 2 ہفتے پہلے سے ایک ہیلپ لائن کا اجرا کیا ہے کہ کسی قسم کی بھی COVID-19 سے پیدا ہونے والی صورتحال کی وجہ سے اگر کسی کمیونٹی ممبر کو کوئی مشکل ہے تو وہ اس سے رابطہ کر سکتے ہیں. یہ نمبر ہے 832-989-4208. اس کے علاوہ ہمارے جو باقی کانٹیکٹس ہیں وہ اسی طرح موجود ہیں ہماری ویب سائٹ پہ. ٹویٹر کے تھرو میرے ہینڈل سے آپ کو انفارمیشن گائے بگائے روز کی اپڈیٹس ملتی رہیں گی. میرا خیال ہے اس میں سب سے ضروری بات یہ ہے کہ یہاں یو ایس اتھارٹیز جو کہ پولیٹیکل, سیوک اور ہیلتھ تینوں موجود ہیں, ان کی جو ہدایات ہیں, جو ایڈوائس ہیں, اس کو ہیٹ کیا جائے. اپنا اور اپنے اہل خانہ کا خیال رکھیں, اور کونسل جنرل ہیوسٹن آپ کی سروس کے لیے موجود ہے. اور میں یہ کہوں گا کہ کیونکہ ساری سروسز آن لائن موجود ہیں, نائک آپ ہے, ای ویزا ہے اور ایم آر پی ہے, اس سے استفادہ کریں اور بلا وجہ گھر سے باہر نہ نکلیں. جو میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, ایک جو سب سے بڑا ایشو ہے اس وقت جو پاکستانی یہاں پھنس گئے ہیں, کیونکہ پاکستان کی جانب سے سفری پابندیاں لگا دی گئی ہیں, انٹرنیشنل فلائٹس بند کر دی گئی ہیں, لوگ وزٹ ویزے پہ آئے ہوئے ہیں, لوگ دیگر ویزوں پہ آئے ہوئے ہیں, تو اب ان کی ویزا ایکسپائری کی طرف جا رہا ہے. تو اس کے لیے کیا پاکستانی کونسلیٹ کیا کر رہا ہے, یا ان لوگوں کو کیا فیسلٹیز دے رہے ہیں, کیا وہ کر سکتے ہیں, لیگلی کیا ہے؟ بہت اچھا سوال ہے عامر آپ کا. جیسے کہ پاکستان نے COVID-19 سے پیدا ہونے والی صورتحال سے نمٹنے کے لیے
4 اپریل تک ساری بین الاقوامی پروازیں منسوخ کر دی ہیں. اس تناظر میں یہ ہے کہ آئی انڈرسٹینڈ یو ایس اتھارٹیز جو کہ ویزز اور انٹرنل میٹرز کو ڈیل کرتی ہے, اس نے حال ہی میں اعلان کیا ہے کہ ایسے تمام افراد جن کو کووڈ کی وجہ سے جن کے پلانز امپیکٹ ہوئے ہیں, متاثر ہوئے ہیں, وہ ویزا ایکسٹینشن اپلائی کر سکتے ہیں B1, B2 اینڈ F1 ویزا میں, اور میرا خیال ہے کوئی ویورز بھی موجود ہیں خاص کر طالب علموں کے لیے. تو اس تناظر میں ایک اور بات بڑی ضروری یہ ہے کہ پاکستان ٹریول کرنے سے پہلے آپ ہم سے بھی رابطہ کریں, اور کوئی کسی قسم کی کوئی مشکل ہو, کہیں کوئی اسٹرینڈڈ پاکستانی ہے کہیں پہ, کہیں مشکل ہو رہی ہے, تو اس ہیلپ لائن پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں, اور اپنے علاقے میں جو کمیونٹی لیڈرز ہیں ان کے تھرو بھی آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. کیا اطلاعات ہیں آپ کے پاس, کتنی ریاستوں کو آپ کور کر رہے ہیں, تو آپ کے پاس کیا اطلاعات ہیں, کتنے پاکستانی بھی کوئی متاثر ہوا ہے اب تک کرونا سے یا ان ریاستوں کے اندر؟ ابھی تک ہمارے پاس جو جنوبی 10 اسٹیٹس ہیں اس میں تو کوئی ایسا کیس سامنے نہیں آیا. کون کون سی ریاستوں کو یہ ہیوسٹن کا کونسلیٹ کور کرتا ہے؟ ہم کور کرتے ہیں ٹیکسس کے علاوہ فلوریڈا, جارجیا, الاباما, مسیسیپی, لوزیانا, ارکنسا, اوکلاہوما, نیو میکسیکو اینڈ کلوراڈو. تو ان اسٹیٹس میں سب سے زیادہ جو امپیکٹڈ اسٹیٹ ہے وہ لوزیانا ہے, اور ابھی ندرن ٹیکسس میں بھی صورتحال آہستہ آہستہ گمبھیر ہو رہی ہے. اس میں ضرور پاکستانی ایسے ہوں گے جن کو شیلٹر کی بھی ضرورت پڑے گی, ان کو میرا خیال ہے ہیلتھ میں بھی ضرورت پڑے گی, اور کوئی اور بھی اس طرح کی ان کی کوئی مشکل ہو تو اس کے لیے کمیونٹی لیڈرز نے کافی جو ولنٹیئرز نے اور آرگنائزیشنس نے اپنے آپ کو پیش کیا ہے, اور اس کو ہم اگلے 48 گھنٹے میں اس کا لائحہ عمل بنائیں گے, جس میں آپ کو معلوم ہی ہے کہ کچھ آرگنائزیشنز جو ہیں مل کے پہلے سے کام کر رہی ہیں, جس طرح اسلامک سوسائٹی آف گریٹر ہیوسٹن کام کر رہی ہے, ایکنا کام کر رہی ہے, پاکستان ایسوسیشن آف گریٹر ہیوسٹن اپنا اور اپنا فاؤنڈیشن, اس کے علاوہ جو ہمارا گولڈن ٹرائنگل جو بومانگ میں ہے ان کے پریزیڈنٹ, وہ یہ سارے ایکٹیو ہیں, کراچی سسٹرز ایسوسیشن, جتنی بھی ایسوسیشنز ہیں کچھ کے میں ابھی نام شاید نہ لے پاؤں, سارے کے ساروں نے اپنی اپنی تہیں کوشش جو ہے اور اس کا اظہار کیا ہے کہ ہم اس پلیٹ فارم پہ آ کے مدد کرنے کے لیے تیار ہیں, اور انشاءاللہ ہم اگلے 48 گھنٹے میں اس کا بھی لائحہ عمل طے کر لیں گے. کیا رول ہوگا, کیا کردار ہوگا, خصوصاً لوگوں کو جن کو فائنینشیل کرائسس کا سامنا ہے, بہت بڑے پیمانے پہ لوگ بے روزگار ہو گئے ہیں یہاں پہ, اور جن میں پاکستانی بھی شامل ہیں, تو ان کے لیے فائنینشیل ہیلپ کے لیے, ان کے گھروں کے رینٹس کے لیے, ان کی ہیلتھ کے لیے, ان کی شیلٹر, کچھ لوگوں کو شیلٹرس درکار ہیں, کچھ کو ہیلتھ کے میں چاہیے, تو اس طریقے کے کیا کوئی ہیلپ لائن آپ دیں گے, کوئی کیا آپ کے ذہن میں کوئی ایسی چیز آپ کریں گے کہ لوگ اس پہ رابطہ کریں اور آپ سے آپ کے پاس آئیں؟ یو ایس کا اپنا جو سوشل سیکیورٹی سسٹم ہے وہ بھی انٹیکٹ ہے, اور آئی انڈرسٹینڈ کہ یو ایس اتھارٹیز نے ایک پیکج جو ہے اس کا اعلان کیا ہے, اور جس کا جلد ہی میرا خیال ہے اس سے پیمنٹس بھی آنا شروع ہو جائیں گے. ایک تو وہ اپنی جگہ انڈیپینڈنٹ ہے, اس کے علاوہ جو بہت ہی ولنریبل سیگمنٹ ہے سوسائٹی کا, اس کے لیے ہماری جو کمیونٹی لیڈرز ہیں انہوں نے کچھ چیزیں آئیڈینٹیفائی کی ہیں جن کو ہم فوراً اس میں مدد کر سکتے ہیں. بہت بڑے پیمانے پہ حالات اگر خراب ہوں تو شاید اس طرح کی مدد ہر جگہ نہ پہنچ سکے, لیکن ہماری کمیونٹی جو سیلیبریٹ کرتی ہے فلنتھراپی کو, اور میرا خیال سے جو اقدار ہماری ہیں, جو ہماری ویلیوز ہیں جس میں ہاسپٹیلٹی بہت بڑی ہے, وہ یہاں پہ سیلیبریٹڈ ہیں. ہماری ولنٹیئرزم, جیسے کہ ہر ویک کے دوران ہماری کمیونٹی نے بڑھ چڑھ کے جنرل کمیونٹی میں بھی حصہ لیا, اور میرا خیال ہے وی شیل انشاءاللہ کم آؤٹ آف اٹ, اور پاکستانی کمیونٹی کی جو ریزیلینس ہے اس پہ مجھے کوئی شک نہیں ہے, اور ہماری جو آرگنائزیشنز ہیں بہت ساری آرگنائزیشنز نے مجھ سے رابطہ کیا ہے, یو ایس ایس پی سی سی نے بھی مجھے صبح رابطہ کیا کہ جی ہم بھی کچھ کرنا چاہتے ہیں, تو ہم پلیٹ فارم ایک ان کو مہیا کریں گے, اور اس کے ساتھ ہم پھر اس کو اپ اسکیل کریں گے. دیکھتے ہیں پہلے ہم ہیوسٹن سے شروع کریں گے جہاں پاکستانی کمیونٹی کی بہت زیادہ کنسنٹریشن ہے, اور جیسے آپ نے انسینیویٹ کیا ہے کہ کچھ یہاں پہ کمیونٹی بہت ضرورت مند بھی موجود ہے, اور ہماری کمیونٹی ایلڈرز کو ان کا بہت اچھی طرح علم ہے, ادراک ہے, اور وہ آلریڈی کر رہے ہیں, بہت سارے لوگ بہت ساری مدد کر رہے ہیں. آج صبح مجھے میامی سے کال آئی کہ جی ایک پاکستانی اسٹینڈرڈ تھا, اس کو انہوں نے $800 دے کے وہاں سے اس کو باقاعدہ ایک ہوٹل میں لے کے گئے تاکہ وہاں سے یہ دبئی جا سکے. تو یہ ساری چیزیں ہماری کمیونٹی کی میرا خیال ہے ایک بہت بڑی ڈائنمزم ہے,
جس میں ہماری کمیونٹی نے ہمیشہ سے وہ کام کیا ہے اور آئی تھنک وی ٹوگیدر ول انشاءاللہ کم آؤٹ آف اٹ. ایک دفعہ پھر ہمارے ناظرین کو آپ بتائیں گے کہ وہ ہیلپ لائن نمبر جو 24/7 اویلیبل ہے جس پہ وہ رابطہ کر سکتے ہیں کسی بھی مسائل کے لیے اپنے, چاہے وہ اس کو ویزا کا مسئلہ ہو, کسی چیز کا ایشو ہو, ٹریولنگ کا ایشو ہو, چاہے کسی بھی قسم کا ایشو ہو. کون سا نمبر ہے وہ دوبارہ ایک دفعہ ریپیٹ کر دیں. عامر وہ نمبر ہے 8329894208. لیکن میں دوبارہ کہتا چلوں کہ ہم کونسلیٹ جنرل آپ کی خدمت کے لیے, سروسز کے لیے موجود ہے. ہم کھلے ہیں, ابھی بھی ہم آفس میں ہیں, لیکن ہم آپ سے درخواست کریں گے, یہ میری التماس ہے کہ آپ ہمارے آن لائن سروسز کا استعمال کریں, ایم آر پی, ای ویزا یا نائیکاپ یا اور سروسز, اور حتی الوسعہ کوشش کریں کہ اپنے گھر سے بلا وجہ آپ نہ نکلیں. لیکن ہم وی آر کال اوے, اور اس مشکل گھڑی میں ساری کمیونٹی آئی انڈرسٹینڈ کہ وہ اس ایک دوسرے کے ساتھ لنک ہوں. اور میں یہ بھی درخواست کروں گا کمیونٹی سے کہ اپنے اپنے علاقے میں جہاں جہاں آپ کی کمیونٹی ایلڈرز ہیں, جہاں ولنٹیئرزم ہو رہی ہے, آپ کو پتہ ہے, ان سے بھی رابطہ کریں تاکہ اگر کوئی مشکل ہو تو ہم تک اس کی رسائی آپ کی ہو سکے اور ان سروسز تک رسائی ہو سکے جو سروسز آلریڈی پولڈ ہیں اور مزید انشاءاللہ پول کر رہے ہیں. جی, جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ ابرار حسین ہاشمی صاحب نے وہ ہیلپ لائن بتائی ہے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی پوری کوشش ہے, کیونکہ یہ کونسلیٹ جو ہے وہ صرف ٹیکسس کو نہیں دیکھتا, نو ریاستوں کو بھی کور کرتا ہے, تو جتنے پاکستانی ہیں ان کو ہر قسم کی معاونت فراہم کی جائے. اور اس سلسلے میں جیسا میں نے شروع میں بھی بتایا تھا کہ صورتحال امریکہ میں دن جیسے جیسے دن گزر رہے ہیں گھمبھیر ہوتی جا رہی ہے, اور مریضوں کی تعداد بھی بڑھ رہی ہے, 40,000 ہو گئے ہیں, ہلاکتیں بھی بڑھ رہی ہیں. اور مگر اس پہ یہ بہت اچھی اور خوشائن بات ہے کہ پاکستانی کونسلیٹ, پاکستانی ایمبیسی اس پہ نظر رکھے ہوئے ہے, اپنی کمیونٹی کے ساتھ کھڑی ہے. تو اس میں اپنی کمیونٹی کے لوگوں سے بھی کہوں گا کہ ان کو بھی کسی ہیلپ کی درکار ہو تو جو ہیلپ لائن نمبر ہے اس پہ بلا جھجک کال کریں, آن لائن آئیں, اور تاکہ ہر مشکل کا مل کے مقابلہ کیا جا سکے. تھینک یو, شکریہ. اور یوم پاکستان میری طرف سے دوبارہ سبھی کو مبارک ہو, اور پاکستان پائندہ باد. ہماری طرف سے بھی یوم پاکستان مبارک. تھینک یو, اللہ حافظ.